साफी एंकर पर्सन जावेद चौधरी कहते हैं कि वो ऐसा नाम एक सामने आने वाला है जो इमरान खान साहब के खिलाफ बयान देगा और वो शख्सियत इमरान खान साहब की सियासत की जड़ें उखाड़ देगी। खौफनाक इंकशाफात होंगे और ये इंकशाफात इमरान खान साहब के घर जमान पार्क उनकी बीबी बुशरा जो है उनके हवाले से इंकशाफात हो सकते हैं, होंगे। इस पर बात करेंगे। उन्होंने तो आपको नाम नहीं बताया, मैं आपको आज के वीलॉग में बताऊंगा कि वो शख्सियत कौन है। इसके अलावा सदाकत अब्बासी साहब की वीडियो का मामला आजकल काफी ज्यादा चर्चा हुआ है। डॉन टीवी में वो गए, इंटरव्यू दिया और उसके बाद डॉन टीवी की इंतजामिया के नॉलेज में आई तो उन्होंने उस इंटरव्यू को रोक दिया। तो क्या ये इंटरव्यू रोकना ठीक था या सहाफती तकाजे, सहाफती तहजीब के खिलाफ था? इस पर बात करेंगे। और साथ ही साथ अब किसकी बारी है सदाकत अब्बासी साहब के बाद, ये भी मैं आपको आज के इस वीलॉग में बताऊंगा। मियां नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे और अगर वो वापस आएंगे तो कानून क्या उनको रास्ता देगा? जब वो वापस आएंगे तो फिर यकीनन इस पे उनको इजाजत देनी पड़ेगी अदालत से, और किस कानून के तहत इजाजत देंगे ये भी मैं आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से ही बात शुरू कर लेते हैं जी। देखिए, नवाज शरीफ साहब की वापसी जो है, अगर वापसी होती है 21 तारीख को, तो 19 तारीख को लाहौर हाई कोर्ट में 19 अक्टूबर को एक दरखास्त दायर की जाएगी। मेडिकल रिपोर्ट्स तो उनकी जमा करवा दी गई हैं। 19 को एक दरखास्त दायर की जाएगी और उसमें इस्तदा की जाएगी कि मियां नवाज शरीफ साहब की हिफाजती जमानत मंजूर की जाए, प्रोटेक्टिव बेल जिसको कहते हैं, मंजूर की जाए। और उस पर बहुत सी चीजें बताई जाएंगी कि उन्हें खदशा है कि यहाँ के गिरफ्तार कर लिया जाएगा, वो इनोसेंट हैं। इसी तरह लेकिन कानून क्या कहता है और क्या नवाज शरीफ साहब को ये जो हिफाजती जमानत है मिलेगी कि नहीं मिलेगी? तो जनाब जरूर मिलेगी। उसकी रीजन ये है कि बहुत ज्यादा 99% केसेस में हिफाजती जमानत मुलजिम का हक है। अब उसमें होता क्या है, वो ये कहता है, मुलजिम कहता है कि जी मैं बाहर बैठा हुआ था, मेरे पे इन्होंने 6 कत्ल के मुकदमे बना दिए, जनाब मैं तो बेकसूर हूं, मेरा तो मसला ही कोई नहीं है, मैं तो ट्रायल फेस करना चाहता हूं, मैं अदालत में भी आना चाहता हूं, लेकिन या मेरी तबीयत खराब थी, मुझे जहाज पे आने की इजाजत नहीं मिली और मैं ट्रायल फेस करना चाहता हूं। अच्छा, अब कोर्ट क्या करती है कि नॉर्मल प्रैक्टिस में कि 3 दिन की, 4 दिन की, 2 दिन की, जिस तरह फाजिल कोर्ट का मूड हो वो उस तरह उसकी जमानत 3-4 दिन के लिए हिफाजती जमानत दे देती है। हिफाजती जमानत मंजूर होने के बाद मामला चला जाता है, वो ऑर्डर ये किया जाता है कि 3 दिन बाद या 4 दिन बाद आप ट्रायल कोर्ट के सामने सरेंडर करें जाके। और जब वो ट्रायल कोर्ट के सामने मुलजिम सरेंडर करता है तो फिर ट्रायल कोर्ट देखती है, फिर वहां पर आर्गूमेंट्स होते हैं, वहां फिर कंफर्म बेल के लिए दरखास्त दायर की जाती है। वहां जाके अब मियां नवाज शरीफ साहब ये प्ली ले सकते हैं कि जनाब मेरे तो डॉक्टर्स की रिपोर्ट्स हैं, मुझे सफर से मना किया था, फिर कोविड आ गया, फिर बहुत सी चीजें थी, मैं तो अपनी मिसेस थी जब वो बिस्तरे मर्ग पे थी, मैं उनको छोड़ के बेटी के साथ, मुझे पता था जेल चले जाना है, मैं आ गया, तो मैं पाकिस्तान का शहरी हूं, मेरा एक प्रोफाइल है, मैं 3 दफा का प्राइम मिनिस्टर हूं, तो मेरी जमानत कंफर्म की जाए। मैं ये यकीन दहानी कराता हूं कि तफ्तीश में भी ताबुल करूंगा और ट्रायल भी करूंगा। और इसके साथ ये रेफरेंस भी दिया जा सकता है कि जिस केस में मियां नवाज शरीफ साहब मतलूब हैं, वो केस जो है उसी केस में मरियम सफदर साहिबा और कैप्टन सफदर साहब बाइज्जत बरी हो चुके हैं। और जब किसी केस में दीगर मुलजिमान बरी हो गए हो तो उसमें बहुत ज्यादा चांस होता है कि उसकी बेल ले ली जाए। तो फिर मियां साहब की बेल इस तरह कंफर्म होने का कभी इम्कान है। ये तो आ गई जी बात मियां साहब की बेल की। अब बात करते हैं जी, सदाकत अब्बासी साहब का इंटरव्यू किया गया डॉन न्यूज पर और ये कहा गया कि उसकी मैनेजमेंट ने इसको रोक दिया है कि जी ये सहाफती तहजीब या सहाफती जो परंपरा है, रवायात हैं, उसके खिलाफ है। तो मेरा थोड़ा सा मैं इससे इख्तलाफ करूंगा कि अगर सदाकत अब्बासी साहब जैसे कि डॉन के दफ्तर पहुंचे, उन्होंने इंटरव्यू दिया, तो देखिए उसमें उनका इंटरव्यू करना तो किसी भी सूरत सहाफती आदाब के खिलाफ नहीं है। वो इसलिए नहीं है कि एक शख्सियत है, वो पिछले काफी दिनों से लापता है और वो एक सियासी रहनुमा है। अगर वो अचानक सामने आ जाता है तो आप उससे बहुत से ऐसे क्वेश्चंस कर सकते हैं कि भाई आप कहाँ थे। अब 9 मई के वाकयात की अगर आप बात करते हैं कि इमरान खान साहब मुलविस थे,
تو آپ نے جب یہ ایک سٹیٹ کے خلاف اتنی بڑی کانسپریسی ہو رہی تھی، آپ کو 9 تاریخ کو پتہ لگا یا رابطہ کیا گیا اور خان صاحب نے ہدایت دی، تو میرا بھائی جب آپ نے اسی وقت کیوں نہیں بتایا ہماری سیکیورٹی ایجنسیز کو کہ بھئی آپ کے خلاف بہت خوفناک سازش ہونے جا رہی ہے؟ دیکھیں، صداقت عباسی صاحب ہوں یا کوئی یہ ڈار صاحب تھے، اب الزام لگا دینا عمران خان کی ذات پہ، میں کوئی عمران خان کا سپورٹر نہیں ہوں، یہ آپ سب جانتے ہیں، لیکن آپ تمام لوگوں کو اگر 9 تاریخ کو یہ پتا تھا یا 8 کو پتا تھا تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ سیکیورٹی ایجنسیز کو بتاتے تاکہ اس ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکا۔ تو آپ لوگ بھی برابر کے جرم میں شریک ہیں۔ اچھا، اب تہذیب ہے نہیں ہے یہ میں اس پہ بات کروں گا۔ اگر وہاں پر جو انٹرویو کرنے والے صاحب تھے وہ انٹرویو میں اپنے سوالات کرتے اور ان کے ساتھ جیسے جرا ہوتی ہے اس طریقے سے ان کے سوالات دیتے، جوابات دیتے اور وہی منون میڈیا پہ پیش کیا جاتا، تو میرا خیال ہے اس سے بڑی خبر کوئی نہیں تھی۔ ہاں، اگر سوالات کی بھی لسٹ ان کو دی گئی تھی اور انہوں نے وہی سوالات کیے تھے اور ان سے نہیں پوچھنا تھا کہ بھائی تم نے جب یہ سازش کا تمہیں پتہ لگا تو تم نے اس وقت کیوں نہیں بتایا، بڑے نقصان سے ہم بچ سکتے تھے، اس طرح کے اگر سوالات نہیں کرنے تو پھر تو ڈان کا موقف درست ہے۔ لیکن صحافت یہ کہتی ہے کہ آپ اس کا انٹرویو کریں اور آپ اپنی مرضی کے سوالات کریں تاکہ عوام کو حقائق بتا سکیں۔ لیکن بہرحال میرا یہ ذاتی پوائنٹ آف ویو ہے، ڈان کی انتظامیہ پروفیشنل جرنلسٹ لوگ ہیں، امید ہارون صاحب، یہ سارے لوگ جو ہیں، تو کیونکہ اب چند لوگ ہی ہیں جو پروفیشنل جرنلسٹ اور میڈیا مالکان میں بھی ہیں، تو انہوں نے بھی کوئی چیز سوچی ہوگی، ہو سکتا ہے کہ کویسچنز کے اوپر ان کو اعتراض آیا ہو کہ بھئی یہ تو سارے پرو قسم کے کویسچنز ہیں، تو یہ فائدہ کوئی نہیں ہے، پر دگا لگے گا، جیسے کامران شاہد صاحب کا سوشل میڈیا پہ اور میڈیا کے اوپر سوشل لگا رہا کہ بھئی کیسے مائک لگایا آگے یہ ہو۔ میں نے آپ سے بات کی تھی کہ نیکسٹ اس میں کون ہوگا۔ نیکسٹ اس میں جو ہے وہ فاروق حبیب صاحب اس وقت پھر رہے ہیں کہ ان کی ریکارڈنگ کروا دی جائے، لیکن چینلز تھوڑا سا محتاط ہو گئے ہیں۔ مجھے لگتا ہے اب یہ کسی یوٹیوبر کی قسمت کھلے گی جس کے لاکھوں کروڑوں ویوز آئیں گے، ملینز میں جائیں گے ویوز، اور فاروق حبیب صاحب وہاں آئیں گے اور وہاں آ کے ایک اپنا بیان ریکارڈ کرائیں گے۔ اور اس کی احتیاطی تدابیر اب آپ دیکھیں کہ تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں، جو قیادت ہے، یہ کاش پہلے بھی اس طریقے سے چل رہے ہوتے تو آج صورتحال ڈفرینٹ ہوتی۔ انہوں نے کیا کیا کہ حماد اظہر صاحب، علی امین گڈھا پور صاحب، علی نواز صاحب، علی نواز اوان، عمر ایوب، انہوں نے بیان حلفی کے ساتھ ایک اپنے بیانات ریکارڈ کرائے اور انہوں نے کہا کہ جناب 9 مئی کے واقعات عمران خان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، عمران خان نے کسی کو ہدایت نہیں دی، اور یہ ہمارا بالکل 0 میٹر اور صاف ستھرا بیان ہے جو ہم چھت کے دل سے دے رہے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہمیں پکڑ کے کٹا جاتا ہے اور ہمارے سے کوئی بیان دلوایا جاتا ہے تو وہ بیان آپ لوگ سمجھ لینا، کیونکہ بھائی آپ نہ بھی کریں تو ہمیں سمجھ آ جائے گی کہ وہ بیان کس طریقے سے کیسے لے کے آتا ہے۔ تو صداقت عباسی صاحب کی تو بڑا دردناک مناظر تھے جب وہ اپنے گھر میں فیملی کے ساتھ مل رہے تھے، یہ صورتحال تھی، یہ مسئلہ ان کا۔ بہرحال اب اس وقت یہ ہے کہ جو ہے وہ ان کے نیکسٹ بندے کی تیاری ہے کہ جو آ کے بیان یہاں پر دے گا، اور پھر آخر میں بالکل بات کرتے ہیں جی جاوید چودھری صاحب کا، جو جاوید چودھری صاحب نے یہ بات کی تھی کہ کون ایک شخصیت ہے، کہتے ہیں کہ عمران خان کے خلاف ایسی شخصیت کا نام آئے گا جو گھر کے حوالے سے متعلق خوفناک انکشافات کریں گی، جڑیں ہلا دیں گی، اور نام انہوں نے نہیں بتایا، نام میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ تو دوستو وہ نام ہے فرح گوگی صاحبہ کا، جن سے کافی عرصے سے ہمارے لوگ رابطے میں ہیں، پاکستان کے جو لوگ ہیں یہ رابطے میں ہیں، اور ان سے اس چیز کے اوپر بات چیت کی جا رہی ہے کہ بھئی آپ وعدہ معاف گواہ بنے۔ تو فرح گوگی صاحبہ جو ہے وہ وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار ہو گئی ہیں۔ وہ آ کر بہت سے انکشافات انہوں نے کیے ہیں، بہت سے انکشافات کریں گی، اور وہ بھی باقی لوگوں کی طرح تمام ملبہ جو ہے وہ بشرا بی بی پہ اور عمران خان صاحب پہ ڈالیں گی۔ اب یہاں پر صداقت عباسی صاحب کو یا ہم عثمان ڈار صاحب کو اگر تھوڑا سا بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیتے ہیں کہ شاید ان سے پریشر ڈلوا کے کوئی بیانات لیے گئے، تو فرح گوگی صاحب پہ تو کوئی پریشر نہیں ہے، میرا حال ہے شاید وہ جو کرپشن انہوں نے کی ہے اس کو چھپانے کے لیے انہوں نے یہی راستہ مناسب سمجھا ہے کہ وہ فرح بھی جو ہے وہ عمران خان صاحب پہ اور بشرا بی بی پہ ڈال دیں۔ تو وہ نام تھا فرح شہزادی صاحبہ، فرح گوگی صاحبہ کا، جو وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار ہو گئی ہیں۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔